اسلامک ورلڈ نیٹ کے معزز ناظرین، السلام علیکم۔ دوستو، قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ عظیم کتاب ہے کہ جس کی تلاوت کرنے پر ہر حرف کے بدلے میں 10 نیکی ملتی ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ خیر و برکت نازل فرماتے ہیں اور دل کے اطمینان و سکون کا ذریعہ ہے۔ اور جب لوگوں کی ایک بڑی تعداد قرآن کریم کی تلاوت کرتی یا سنتی ہے تو یہ اور بھی زیادہ خیر و برکت اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے نازل ہونے کا سبب بن جاتا ہے۔ دوستو، اسکرین پر جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں یہ کس ملک کی ہے اس کے بارے میں مجھے تحقیق نہیں ہے، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وائرلیس کے ذریعے سے پولیس کے محکمے سے صبح سویرے قرآن کریم کی تلاوت کی جا رہی ہے تاکہ ایک بڑی تعداد تک قرآن کریم کی تلاوت کی آواز پہنچ سکے۔ دوستو، یہ کتنا خوبصورت منظر ہے، کاش کہ ایسا نظام ہمارے ملک میں بھی قائم ہو جاتا۔ دوستو، آئیے دیکھتے ہیں یہ ویڈیو۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کر دیجئے۔